अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मोबाइल साहब में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाकर। नाज़रीन, मुल्क के हालात को हम समझने की कोशिश करेंगे। आसाम में जो कुछ हुआ है, और आसाम से कुछ ऐसी मुख्तलिफ यानी रिपोर्ट्स आ रही हैं, चाहे वो किसी को निशाना बनाना हो तशद्दुद का, या फिर इवैक्यूएशन का मामला हो, या फिर डेमोलिशन का मामला हो। क्रैकडाउन जारी हैं और हज़ारों अफराद यानी बेघर और अपने ही हम ये कह सकते हैं कि वतन में बेवतन होकर रह गए हैं। इस तरह की सूरत हाल उनकी कर दी गई है। बहुत सौ को डीवोटर कर दिया गया, बहुत सौ के मकानात गिरा दिए गए, बहुत सौ के खिलाफ ये कहा जा रहा है कि वो सरकारी अराजियात पर कब्जा करके हैं। बहुत सौ के हवाले से ये बात है कि वो यानी नदी के या ब्रह्मपुत्रा के करीबी इलाकों में रहते हैं जहाँ पर नहीं रहना चाहिए। बहरहाल इस तरह की कार्रवाइयाँ जारी है। अब इसके साथ साथ हेमंता बिस्वा शर्मा जो बीजेपी के लीडर हैं और वजीर आला हैं आसाम के, बहरहाल बीजेपी की यानी डबल इंजन सरकार आसाम में चल रही है, तो उन्होंने हालिया दिनों में ऐलान किया, बाकायदा तौर पर फैसला लिया गया है कि इंडिजीनियस जो आसामीस हैं उनको हथियारों के लिए लाइसेंस फराहम किया जाएगा। इस फैसले ने यहाँ के जो पहले ही से मुतासरा और परेशान हाल लोग हैं उनको मजीद बेचैन व बेकरार करके रख दिया है, क्योंकि जिनको ये हथियारों के लाइसेंस फराहम किए जाएंगे वो कौन लोग हैं, कैसे लोग हैं, उनका रिकॉर्ड क्या है, और मजीद ये फैसला आसाम में क्या नतीजा जो है सामने लाएगा। बहुत सारे सवालात हैं। इसके साथ साथ आसाम में जो कुछ किया जा रहा है, अब सवाल ये उठ रहा है कि सारी जो अपने आप को मेन स्ट्रीम मीडिया कहती है वो खामोश है। तो आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे आसाम की, वहाँ के जो इक़दामात लिए जा रहे हैं, जो कार्रवाइयाँ चल रही हैं, उसकी हकीकत क्या है, और इसके साथ साथ SIR पर भी हम बात करेंगे, क्योंकि SIR की भी अगर जायज़ा हम लेते हैं तो ये सारी चीज़ें, ये सारे यानी हम एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर आसाम में सारी चीज़ें कर दी गई हैं, लेकिन सारा मुल्क आसामियों के हवाले से, आसाम के अक़लियतों के हवाले से खामोश है, चंद एक आवाज़ों के अलावा। तो बहरहाल आज हम बात तो ज़रूर आसाम की करेंगे, और प्रोग्राम का उन्वान भी हमने दिया है डबल इंजन सरकार, यानी दरहकीकत आसाम मॉडल क्या है, डबल इंजन सरकार का आसाम मॉडल क्या है, इसी को आज हम समझेंगे, जिसमें SIR भी है और दीगर जो एक्टिविटीज़ और इक़दामात जो चल रहे हैं मुल्क में, उस पर भी हमारी नज़र होगी। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं मुअज़्ज़ज़ मेहमान, प्रोफेसर पॉलिटिकल साइंस, एडवोकेट, सियासी तज़कियाकार, समाजी जहदकार डॉक्टर सैयद इस्लामुद्दीन मुजाहिद साहब। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, डॉक्टर साहब से बातचीत ज़रूर करेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा मैं चाहूँगा कि आसाम का हम रुख करेंगे। आसाम के वज़ीर आला हेमंता बिस्वा शर्मा ने, जिस तरह से मैंने अर्ज़ किया, ऐलान किया है कि इनकी हुकूमत आसाम के खालिस देसी अफराद के तहफ़्फ़ुज़ात के लिए इन्हें क़ानूनी तौर पर हथियार की फराहमी के लिए लाइसेंस फराहम करेंगे। चीफ मिनिस्टर आसाम बिस्वा शर्मा ने जुमेरात के रोज़ आसाम हुकूमत के लिए यानी किए गए फैसले का दिफा करते हुए कहा कि ये इंडिजीनियस आसामीस को तहफ़्फ़ुज़ात फराहम करने के लिए हथियारों के जो है लाइसेंस फराहम किए जा सकते हैं, करेंगे। एक सरकारी प्रोग्राम में मीडिया से बात करते हुए एक सवाल के जवाब में उन्होंने ये कहा, जबकि उनसे ये भी कहा गया कि इसके नतायज पुरतशद्दुद हो सकते हैं, इसके नतायज जो है एक्सप्लोसिव हो सकते हैं, तो उसको उन्होंने रद्द कर दिया। उन्होंने कहा कि इनकी हिफाजत के लिए ये ज़रूरी कदम है। आसाम में हेमंता बिस्वा शर्मा की जानिब से रियासती यानी अक़लियतों के खिलाफ जारी मुसलसल जिस तरह की कार्रवाइयाँ जारी हैं, इसी पर मुख्तलिफ रद्द अमल सामने आ रहे हैं। आसाम की सियासी पार्टी AIUDF का कहना है कि बीजेपी हुकूमत गैर कानूनी तामीरात के नाम पर सिर्फ मुसलमानों को निशाना बना रही है। इस सिलसिले में 4TV न्यूज़ की नुमाइंदा हलीमा बेगम ने AIUDF महिला मोर्चा की सदर और एडवोकेट हसीना अहमद से बात की। पता है कि असम के जो मुसलमान हैं, मुसलमानों का ऊपर इन दिनों किस तरह से जुल्म होते जा रहे हैं, और इसी बात पर हम कुछ अहम बातें हम चर्चा करने के लिए आए हैं AIUDF के ऑफिस। और मेरे साथ है असम के AIUDF के महिला मोर्चा के प्रेसिडेंट एडवोकेट हसीना अहमद। हसीना जी, पहले आपका स्वागत है, और आप
आपको पता है कि इन दिनों असम के जो मुसलमान हैं किस तरह से किन मुश्किलातों से गुजर रहे हैं, तो क्या कहेंगे कि जिस तरह से उनका घर तोड़ा जा रहा है, जिस तरह से उनका जो बच्चे को पढ़ाई से, इसका तालीम से महरूम किया जा रहा है, क्या कहेंगे? असम का हिमंत बिश्व सरकार का ये किस तरह का सा ये एक जो शासन चला रहा है, क्या कहेंगे, किस नज़रिए से देखेंगे? देखिए, फ़िलहाल हम जो देख रहे हैं बीजेपी सरकार जब से आए हैं असम में, यहाँ पे असम के जो मुख्यमंत्री हैं हिमंत बिश्व शर्मा जी, इन्होंने जिस तरीके से एक हालात बना के रखा है, आप लोगों ने देखा है कि लास्ट जो इविक्शन हो रहा है असम में, पूरे तरीके से जहाँ पे भी इविक्शन जहाँ हो रहा है, स्पेशली धुबरी बोले अब, ग्वालपारा, नलबारी डिस्ट्रिक्ट, अभी अपर असम में भी हो रहा है। तो फ़िलहाल अगर आप देखेंगे कि इविक्शन ज़्यादा तरफ मुसलमान लोग जहाँ पे है, अल्पसंख्यक जहाँ पे है, वहाँ पे ही इविक्शन हो रहा है। और बीजेपी सरकार जब से आया है, स्पेशली मुसलमान लोगों को टारगेट करके देख के, मतलब सुन के जहाँ पे मुस्लिम लोग हैं वहाँ पे ही इविक्शन हो रहा है। और आप देखेंगे कि जहाँ पे इविक्शन हो रहा है वो लोग इंडियन लोग हैं, लेकिन असम के जो सीएम है हिमंत बिश्व शर्मा जी, उन्होंने लास्ट टाइम जो बयान रखा था कि ये लोग बांग्लादेशी लोग हैं। अभी फ़िलहाल आपको पता है कि जो लोग इंडियन हैं वो लोग असम के असमीज लोग हैं, उनका लैंग्वेज मदर टंग बंगाली है, और वो लोग जहाँ पे स्टे कर रहे हैं वहाँ पे लास्ट 60 इयर्स या 70 इयर्स से रह रहा है। वहाँ पे स्कूल्स वगैरह है, वहाँ पे करंट का वो सुविधा है, रास्ता वगैरह बनाया है। तो सरकार की तरफ से जो सुविधाएं देना है वो सब भी दे दिया। और अगर ये लोग मतलब बांग्लादेशी है तो हिमंत बिश्व शर्मा जी होम मिनिस्टर के वो दायित्वभार में है, तो गृह विभाग जिसके हाथ में है, तो ये सबको पता चल गया कि इसमें मतलब फेलर हुआ है, होम डिपार्टमेंट फेलर हुआ है। डॉक्टर हिमंत बिश्व शर्मा जी का जो रेस्पॉन्सिबिलिटी था उनका, ये मतलब वो जो चीफ मिनिस्टर है वो अपना जो दायित्व था, अपना कर्तव्य उन पे मतलब इनका फेलर हुआ है। अब देखिए, जो लोग इंडियन लोग हैं उनका जो डॉक्यूमेंट्स वगैरह है वो लोग इतने आपका 60 ईयर्स 70 ईयर्स से ये जगह पे रह रहा है, और सरकारी सभी सुविधा भी दिया है। अगर ये लोग बांग्लादेशी है तो इनका रिस्पॉन्सिबिलिटी था कि अलग देश का होने से मतलब उनका डॉक्यूमेंट्स वगैरह चेक करके उनको वहाँ उन देश में भेज देना था, या नहीं तो एक जिस तरीके से बोला कि कोर्ट का एक नियम है, आपको पता है कि गुवाहाटी हाई कोर्ट का एक ऑर्डर है कि अगर आप इविक्शन करेंगे तो उससे मतलब 15 डेज से पहले नोटिस देना है। अगर नोटिस देने के बाद वो लोगों को मतलब उस जगह छोड़ के जहाँ जाएंगे मतलब, और इविक्शन से पहले ही सरकार की तरफ से एक सुरक्षित मतलब जगह उनको देना है जहाँ पे वो लोग शिफ्ट होंगे। और इन लोगों का जो एक मौलिक अधिकार है इनका, ये असमीज लैंग्वेज में ही ये लोग पढ़ाई कर रहे हैं और स्कूल वगैरह चला रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये अपनाया है कल्चर, ये भाषा अपनाया है, यहाँ पे रह रहा है, यहाँ के पानी यहाँ के हवा ले रहे, तो अपनाया है सब कुछ। फिर भी हिमंत बिश्व शर्मा जी का ये एक डर्टी पॉलिटिक्स है कि असम में हिंदू और मुस्लिम का एक डिवाइड एंड रूल पॉलिसी ये कर रहा है, और स्पेशली ये इविक्शन लेके ये पॉलिसी मतलब ज़्यादा दिखा रहे हैं कि हिंदू इससे बोलने से या मुस्लिम लोगों को इविक्शन करने से हिंदू लोग मतलब एक तरफ हो जाएंगे जी। स्पेशली ये 26 का जो आने वाले ये 26 इलेक्शन है, तो ये इलेक्शन के लिए स्पेशली ये डिवाइड एंड रूल पॉलिसी बनाया, और ये स्पेशली मतलब राजनीति का जो फायदा लेना चाहिए ये लेंगे मतलब बीजेपी ने। तो ये देखा जाए जो मियाँ तरीके से मुख्यमंत्री जी बात कर रहे हैं, ये लोग ज़मीन से उठ के नहीं आया कि हवा से कहीं से नहीं आया, ये लोग यहाँ पे ही रह रहा है, स्पेशली आसाम में ही है, इंडियन लोग हैं। और इन लोगों का ज़्यादा तरफ ये बहुत क्या होता है कि पूर फैमिली से बिलोंग करता है, तो इकोनॉमिकली बहुत बैकवर्ड
ہیں اور ان لوگ مطلب سرساپوری ایریاز میں زیادہ طرف رہتے ہیں، تو ندی میں ان کا گھر سب جب بہ جاتا ہے تو اس کے بعد یہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ ایک سرکشت جگہ ڈھونڈتے ہیں، تو ایک ڈسٹرکٹ سے الگ ڈسٹرکٹ میں چلے جاتے ہیں کہ جہاں پہ جگہ رہتا ہے وہاں پہ جا کے رہتے ہیں. تو یہ ایسا ہوتا ہے کہ دیکھیے جو انڈین لوگ ہیں ان کا رائٹس ہے کہ پورے انڈیا میں مطلب کہیں پہ جا کے رہ سکتا ہے، ان کا پورا یہ رائٹس ہے، رہنے کا ادھیکار ہے. تو یہ رہنے سے جب کانگریس سرکار تھے تو کانگریس سرکار کے ٹائم پہ ان کا جو سرساپوری ایریاز کے لوگوں کو جو لینڈ رائٹس دینا چاہیے تھا وہ نہیں دیا ہے. تو ابھی ان لوگوں کا ایک یہ پریشانی ہوا کہ کانگریس سرکار نے یہ سویدھا نہیں دیا تھا، تو بی جے پی سرکار یہ بہت ٹیلنٹڈ ہے، ان کا جو پالیسی ہے بہت آگے رکھتا ہے. تو یہ لوگ کا دماغ میں آیا کہ کانگریس نے ان لوگوں کو اس طریقے سے ایک فائدہ لیا ووٹ بینک کے طرف، تو ہم ایک ہی بات ہے کہ ان مسلمانوں کو صرف ووٹ بینک کے استعمال کیا ہے، چاہے کانگریس ہو یا بی جے پی ہو. تو کانگریس نے یہ فائدہ لوٹا اور ابھی فی الحال بی جے پی کو بھی یہی آیا کہ ہم یہ لے سکتے ہیں. تو یہ سویدھا پورے طریقے سے بی جے پی نے لیا اور 26 کے لیے یہ کر رہا ہے. جس طرح سے ابھی الیکشن ہوا ہے، آپ لوگوں نے فیلڈ میں گیا ہے، دیکھا ہے، تو AIUDF کی طرف سے کس طرح سے آپ لوگ دیکھتے ہیں اور کیا کریں گے آنے والے دنوں میں؟ دیکھیے فی الحال ہم AIUDF کے ٹیم ہمارے ودھایک لوگ ہم گئے تھے، مہیلا مورچہ کی طرف سے بھی دکھ محسوس ہوا اور ہمارے پارٹی کی طرف سے ہمارے نیتا حضرت مولانا بدرالدین اجمل القاسمی صاحب ان کے آرڈر کی طرف سے ہی ہمارے ودھایک لوگ آنریبل سپریم کورٹ گیا ہے. جو آپ کا گوالپارا کے جو لوگ تھے ان کے لوگوں کے یہ سے کیس وغیرہ کر رہے ہیں، PIL فائل کیا ہے. تو ہمارے طرف سے تو پورا ہم کورٹ کی طرف سے جتنا تو ناظرین ابھی آپ نے سنا کہ AIUDF کی جو مہیلا مورچہ کی صدر ہیں ایڈوکیٹ حسینہ احمد، بہرحال انہوں نے ایویکویشن کے حوالے سے اور جس طرح سے وہاں کی اقلیتوں پر جو کچھ یعنی ہیمنتا بسوا سرما کی حکومت کی جانب سے کیا جا رہا ہے اس پر ہم آئیں گے، لیکن اس سے پہلے یہ جو سنگین صورتحال بن آئی ہے، یعنی ڈاکٹر صاحب میں جاننا چاہوں گا کہ وہ جو انڈیجینیس آسامیز جن کو کہا جا رہا ہے، جن کے حوالے سے یہ بھی ہے وہ مخصوص اضلاع جہاں پر اقلیتوں کی بڑی آبادی ہے، وہ وہاں پر ان علاقوں میں رہتے ہیں، ریموٹ ایریاز میں رہتے ہیں، ان کو لائسنس فراہم کیا جائے گا ہتھیاروں کا. جب ان سے سوال کیا جاتا ہے کہ اس سے جو ہے ایک ایکسکلوسیو صورتحال ہوگی تو وہ یہ کہہ رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کہنا چاہ رہے تھے، یہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں میں چاہتا ہوں کہ ایکسکلوسیو صورتحال ہو، تو اس موقع پر اگر کوئی دھماکہ ہوتا ہے، کوئی ایسی صورتحال ہوتی ہے تو بتائیے لوگ کیا کریں گے. ان کو سروائیو کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ان کے پاس ہتھیار ہو. تو کیا کہنا چاہ رہے ہیں، ان کا جو گول وہ بتا رہے ہیں، آگے جا کر بتا رہے ہیں کہ بہرحال میرا گول یہ ہے، کیونکہ آئندہ یعنی برس آسام میں الیکشنز بھی ہے. تو کیا آپ کو لگ رہا ہے یہ جو فیصلہ لیا گیا ہے اس کو لے کر وہاں کے اقلیتوں میں کافی ایک خوف کا ماحول دیکھا جا رہا ہے؟ جی ڈاکٹر صاحب کیا لگ رہا ہے آپ کو، کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آسام میں گزشتہ تقریباً میں کہہ سکتا ہوں کہ نصف صدی سے وہاں پر مسلمان پریشان حال ہیں. ایک بڑا مسئلہ وہاں پر چلتا رہا ہے کہ یہ کہا گیا کہ جو آسام میں مسلمان ہیں وہ بنگلہ دیشی ہیں، اور یہ ایک موومنٹ چلتا رہا. لیکن آپ جانتے ہیں کہ 1985 میں راجیو گاندھی کے دور حکومت میں ایک معاہدہ ہوا باضابطہ، اور اس معاہدے کو جو ہم آسام کا معاہدہ یا آسام اکارڈ کہتے ہیں، ایک تاریخ طے کر دی گئی. کہا یہ گیا کہ 25 مارچ 1971 تک جو لوگ آگے ہیں وہ بہرحال ہندوستان کے شہری کہلائیں گے. اس کے بعد آنے والوں کو آپ جو ہے نا ان کی دستاویزات کی بنیاد پر ان کی شہریت کا تعین کیا جائے گا. لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر تھوڑے دن کے بعد وہاں پر یہ مسئلہ اٹھتا ہے اور پھر مسلمانوں کا وہاں پر قتل عام ہوتا ہے. اب خاص طور پر جب سے وہاں پر ہیمنت بسوا سرما کی حکومت آئی ہے، جو BJP کے چیف منسٹر ہے، اور جیسا کہ آپ نے عنوان دیا ڈبل انجن سرکار، تو یہ جو ڈبل انجن سرکار ہے یعنی دہلی کی جو حکومت ہے اور آسام کی جو حکومت ہے، ان دونوں کے چونکہ نظریات ایک ہیں اور آئیڈیالوجی ایک ہونے کی بنیاد پر دونوں کا یہ ہے کہ کسی طریقے سے آسام سے مسلمانوں کو جو ہے سو خارج کر دیا جائے پوری ریاست کے اندر سے. چنانچہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ جیسا کہ اب انہوں نے ابھی 2 دن پہلے جس قسم کا اقدام کیا ہے کہ انہوں نے ایک لفظ استعمال کیا کہ ہم جو ہتھیار دے رہے ہیں وہ انڈیجینیس پیپل کو دے رہے ہیں، یعنی مقامی لوگوں کو وہاں کے. اب سوال یہاں پہ مقامی کون ہے،
کیونکہ آسام اکاڑ تو ڈکلیئر کر چکا ہے کہ بھئی 25 مارچ 1971 سے پہلے جو کچھ لوگ آگے ہیں وہ وہاں کے آسامی شہری ہیں. اگر آپ ہتھیار دے رہے ہیں تو پھر تمام شہریوں کو ملنا چاہیے. اور پھر اگر ہتھیاروں کی تقسیم اگر ایسے ہوتے جائے گی تو پھر پولیس ڈپارٹمنٹ کا ہونا یا عدالتوں کا ہونا یا پھر فوج کا ہونا بے معنی ہو جائے گا. ایک جنگل راج آپ قائم کرنا چاہتے ہیں قانون کی حکمرانی کے بجائے اور لوگوں کو تحفظ دینے کے بجائے. آپ انہوں نے ایک جملہ استعمال کیا کہ صاحب ہم پریکٹیکل اسٹیپس کر رہے ہیں, عملی اقدامات کیے جا رہے ہیں. اور عملی اقدامات کے انہوں نے ایک لفظ استعمال کیا کہ ایک گول کو حاصل کرنے کے لیے, ایک مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ہم جو ہے نا ہتھیاروں کی تقسیم عمل میں لا رہے ہیں مقامی عوام میں. اب آپ دیکھیں دونوں باتیں جو وہاں پر بیان کی گئی ہے کہ بھائی یعنی آپ یہ کہیں گے کہ بھائی جس قسم کے پریکٹیکل اسٹیپس کی آپ جو بات کریں عملی اقدامات کی, تو عملی اقدامات کے ہتھیاروں کی تقسیم ہے. سوال یہاں پر یہ ہوتا ہے, استعمال کیا لفظ استعمال انہوں نے کیا, ان کی حفاظت احتجاج سے ایجیٹیشن سے نہیں ہوگا. اور انہوں نے کہا کہ ان کا تحفظ کرنے کے لیے ان کو جو ہے نا اس قسم کا ہتھیار دینا ضروری ہے. تو اب سوال یہاں پہ کہ اسٹیٹ مشینری کیا کر رہی ہے. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ صاحب فلاں طبقہ بالکل خوف کے عالم میں ہے اور جو ہے ان کی جان کا خطرہ ہے, تو پھر آپ کو استعفیٰ دے دینا چاہیے تھا. آپ کو جو ہے نا اپنی حکومت کو ڈیزالو کر دینا چاہیے, بی جے پی حکومت کو, کیونکہ آپ جو ہے آسام کی عوام کی جو ہے نا آپ ان کی زندگیوں کا تحفظ کا یعنی آپ وعدہ نہیں کر رہے ہیں, ان کو یقین نہیں دلا رہے کہ بھئی ہم آپ کے لیے موجود ہیں اور قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی. اگر کوئی بھی شخص کسی شخص پر بھی اگر حملہ کر دیتا ہے تو لازمی چیز ہے کہ قانون موجود ہے اور قانون کے مطابق آپ اس کو سزا دے سکتے ہیں. لیکن آپ ایک مخصوص طبقے کو جو ہے نا مسلح کر رہے ہیں, تو جب یہ مسلح ایک طبقے کو آپ کریں گے, ہتھیار دیں گے ان کو, تو لازمی چیز ہے کہ جو دوسرا طبقہ ہے چلیے ٹھیک ہے کچھ دن تک آپ ان پر ظلم کریں گے, لیکن ہوگا کیا وہاں پر ایک سول وار شروع ہو جائے گی. اور جو طبقہ کہاں تک برداشت کرے گا, اور اس کے بعد جو اس کا ریٹیلیشن ہو سکتا ہے اور جیسا کہ انتخابی کارروائی ہو سکتی ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ وہاں کے چیف منسٹر کا یہ جو اقدام ہے خاص طور پر ہتھیاروں کی تقسیم کا معاملہ, اور یہ کہنا کہ یہ ہتھیاروں کے لیے لائسنس فراہم کرنا, یہ مطلب ہونا نا بھائی کہ آپ جو ہے نا ہر گھر میں جو ہے نا لائسنس آپ دے دیں گے تو لازم آپ کہیں گے کہ وہ ہتھیار خرید لے گا. تو سوال یہاں پہ یہ کیا واقعی اس کی ضرورت ہے. جیسا کہ ہمارے پاس قانون ہے کہ صاحب یقیناً آپ کو لائسنس دیا جا سکتا ہے, لیکن آپ کو جان کا خطرہ ہے یا ایسا کوئی معاملہ ہے کہ آپ بہت ہی وی آئی پی ہیں, تو ایسے حالات کے اندر یقیناً آپ جانتے ہیں کہ لائسنس دیا جاتا ہے پولیس کی جانب سے, اور جیسو عدالتیں بھی اس کو تسلیم کرتی ہے. لیکن ہر خاص و عام کو اگر آپ لائسنس دے دیں گے تو وہ شخص تو جو ہے سو لائسنس کی بنیاد پر خطرناک قسم کے ہتھیار حاصل کر لے گا. ایک جو ریاست تھی جس کو مرکز کے زیر انتظام لا دیا گیا, میری مراد ہے کشمیر سے, تو وہاں پر یہ چیز کی جا چکی ہے جس میں VDGs ولیج ڈیفنس گارڈز غالباً, تو وہ ان کے جو کارکردگیاں رہی ہیں اس میں بھی یہی تقریباً یہی جو ہے معاملہ تھا کہ ان کی حفاظت کے لیے عسکر پسندوں سے, دہشت گردوں سے, ان کی حفاظت کے لیے, تو ان کی جانب سے جو واقعات جو معاملات یعنی آن ریکارڈ ہیں کیا کیا ہوا ہے. بہرحال میں کشمیر کی جو ہے ان ڈیپتھ جو صورتحال ہے یا پھر وہاں پر کیا کیا گیا اس حوالے سے نہیں بات کرنا چاہوں گا, بلکہ میں یہ آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ وہاں پر کیا گیا اب یہاں پر بھی کیا جا رہا ہے. تو اب بات یہی ہے کہ لوگوں کی حفاظت کے لیے کیا جا رہا ہے, وہاں پر بھی لوگوں کی حفاظت کے لیے, یہاں پر بھی لوگوں کی حفاظت کے لیے. دیکھیے میرا کہنا یہی ہے کہ چاہے کشمیر کا معاملہ ہو, چاہے آسام کا معاملہ ہو, یا گجرات کا معاملہ ہو, یا بہار کا معاملہ ہو, سب سے پہلا سوال یہ ہے کہ ایسی کوئی مثال آپ کو ملتی ہے کہ آزاد ہندوستان کے اندر کہ جہاں پر جو ہے نا اسٹیٹ یہ کہے, ریاست یہ کہے کہ ہم عوام کی حفاظت نہیں کر سکتے ہیں, عوام خود اپنے طور پر حفاظت کا انتظام کر لے اور ہم آپ کو لائسنس دے دیں گے. یقیناً آپ جانتے ہیں کہ دستور کے تحت حفاظت خود اختیاری کا اختیار حاصل ہے, جس کو آپ صرف ڈیفنس کہتے ہیں کہ مثلاً کوئی شخص مجھ پر قتل کرنے کے نیت سے آئے تو لازمی چیز ہے کہ میں اپنی جان کو بچانے کے لیے اس کو قتل کر سکتا ہوں. کوئی چور میرے گھر میں گھس جائے اور میرا مال لوٹنے کی کوشش کرے تو لازمی چاہیے کہ میں اس پہ گولی چلا سکتا ہوں. لیکن آپ اس کو عام کر دینا اور پھر ایک مخصوص طبقے کو آپ دے رہے ہیں. آپ سوال یہاں پر یہ ہے کہ کتنے آسام کے مسلمانوں کو آپ نے جو لائسنس دیا ہے, بلکہ ان سے تو لائسنس چھین لیے جا رہے ہیں اور یہ کہا جا رہا ہے کہ صاحب نہیں یہ دہشت گرد ہیں اور ان کو جو ہے سو مختلف قسم کے مقدمات میں ڈال دیا جا رہا ہے. اب آپ دیکھیے کہ آسام کی جو صورتحال ہمارے سامنے ہر دن جو ہے نا دھماکو صورتحال بنتی جا رہی ہے, اور جیسا کہ انہوں نے لفظ استعمال کیا کہ یہ جو عملی اقدامات کیے جائے ایک مقصد کو حاصل کرنے کے لیے, ایک گول کو حاصل کرنے کے لیے, تو اب وہ گول یہی ہو سکتا ہے ان کے نظر میں کہ صاحب جو آسامی وہاں پر مسلمان ہیں ان کو بنگلہ دیشی کہہ کر یا کوئی اور ملک کے شہری کہہ کر ان کو وہاں سے نکالا جائے. اب اس میں وہ ناکام ہو گئے ہیں, کیونکہ آپ دیکھتے ہیں NRC ہوا ہے,
सुप्रीम कोर्ट की हिदायत पर, और एनआरसी में भी इस बात को तय कर दिया गया कि नेशनल रजिस्टर जो है सिटीजन्स का, कि उसमें भी ये बात आखिरी में तय हो गई कि साहब 25 मार्च यानी 1971 जो है ना कट ऑफ डेट रहेगी। अब उसमें जो है ना इन्होंने मुट्ठी खाई है। अब ये कोशिश कर रहे हैं कि साहब आपस में लोगों को लड़ा दिया जाए, शहरियों के दरमियान में जो है ना इस किस्म का यानी नफरत का माहौल पैदा कर दिया जाए। अब आप बताइए, जिसके पास लाइसेंस होगा उन्हें उसका हथियार का अगर इस्तेमाल करेगा, और जिसके पास गैर कानूनी हथियार अगर रहेगा, तो लाजमी चीज़ है कि वहाँ पर बिल्कुल एक ऐसा माहौल पैदा हो जाएगा कि अमन और आपकी जो शांति की कोई बात बाकी नहीं रहेगी। तो चाहे किसी भी आप जो है ना, हुकूमत की पहली जिम्मेदारी तो खुद ये है कि वो लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करे। और हम ये कह रहे हैं कि साहब कोई शख्स अगर किसी को पर हमला करता है या कानून को अपने हाथ में लेता है, तो आपने खुद नए नए क़वानीन बना दिए हैं। फौजदारी क़वानीन कितने सख्त हैं आप देखिए निकाल कर, कि 3 जो नए क़वानीन आप आए फौजदारी के, उसके अंदर तो बहुत सारी चीज़ों का आपको इख्तियार मिल गया है। तो इसके बावजूद आप लाइसेंस जारी कर देना, ये इस बात की तरफ इशारा करता है कि आप पूरे स्टेट के अंदर खौफ का और दहशत का माहौल पैदा करना चाहते हैं, और ख़ास तौर पर वहाँ के अक़लियतों को यानी मुसलमानों को आप जो है ना ये डराना चाहते हैं कि देखिए हम ही नहीं बल्कि आसाम की आवाम भी आपसे बदला लेने के तैयार है। आपकी जो है सो यानी आपके हुकूक को छीन लिया जाएगा, अगर आप कोई सवाल करेंगे तो बहरहाल हम जो है ना आप पर गोली चला देंगे। ये सूरत हाल आप पैदा वहाँ पे करना चाहते हैं, तो ये एक जंगल राज होगा। ये कोई जमहूरियत नहीं है। नहीं, यहाँ पर आप पहले हम तय कर लें कि भाई आपकी एक एजेंसी है, सिक्योरिटी फोर्सेस आपके पास मौजूद है, और इसका आप इस्तेमाल कीजिए। अगर यहाँ पर भी कोई लॉ एंड ऑर्डर का मसला पैदा हो जाता है, दहशतगर्दी का कोई वाक़ा हो जाता है, तो लाजमी चीज़ है कि उसको रोकने के लिए क़ानून के बहुत सारे तरीक़े मौजूद हैं। लेकिन ये तरीक़ा जो उन्होंने ईजाद किया है कि साहब आम आवाम के अंदर उन्होंने लाइसेंस तकसीम कर दिया है। अब आप बताइए कितने लोग आसाम में अनपढ़ हैं, कितने लोग ऐसे हैं जो माशी तौर पर परेशान हैं। तो लाजमी चीज़ है कि वो लाइसेंस जब उनको मिल जाएगा तो उसका गलत इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आप बात यहाँ पर आपको जवाब ये मिलेगा कि हम जो कुछ भी कर रहे हैं, पहली चीज़ तो मैंने जिस तरह से अर्ज़ किया ये लोगों की हिफाजत के लिए। दूसरी चीज़ ये है कि आसाम यानी अब शायद यही होगा कि बहुत ज़्यादा वो दहशतगर्दी से दो चार है, वहाँ पर बाहर के फॉरेनर्स जो है वो बस चुके हैं, उनकी बड़ी आबादी हो चुकी है, और बहुत सारे ऐसे अप्रहेंशंस हैं, बहुत सारे ऐसे खदशात हैं कि वहाँ के जो मुकामी लोग हैं उनकी जान के लिए, उनकी माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो है इस कदर संगीन सूरत हाल हो गई है कि ठीक है फ़ौज, पुलिस और दीगर जो सिक्योरिटी एजेंसियाँ हैं वो तो अपना काम करते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी ख़तरात इतने शदीद, शायद वज़ीर आला जो आसाम के हैं उनके मुताबिक इतने शदीद जो है हालात ख़राब संगीन हो चुके हैं कि वहाँ के मुकामी लोगों की जान के, माल के जो है ख़तरात बनाए हैं, जिसकी वजह से वो ये क़दम उठा रहे हैं। तो इसको आपको देखना चाहिए। शायद ये बहुत ज़्यादा संगीन सूरत हाल है आसाम में, और वहाँ की जो आबादी है, वहाँ की जो बिलखुसूस जो रिमोट एरियाज़ बताए जा रहे हैं, और जो मखसूस अजला जिनका नाम बाज़ाब्ता तौर पर आ रहा है, हमारे पास भी मौजूद है, गोलपाड़ा वगैरह, वहाँ पर जो है उन लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात के लिए ये कदम उठाना ज़रूरी है। तो मैं जानना चाहूँगा कि वाकई कितने ख़तरात से जो है वहाँ की जो अक्सरियती आबादी है जो जिनको जो है ख़तरात लाहक हैं। देखिए, अभी कुछ दिन पहले असम के चीफ मिनिस्टर का ये बयान भी आया है अखबारात में कि उन्होंने कहा कि कुछ अरसे के बाद होगा कि साहब यहाँ पे मुसलमानों की आबादी बढ़ जाएगी और हिंदू जो है सो अक़लियत में आ जाएंगे, और उसके लिए उन्होंने कई कोशिशें की। इससे पहले आप जानते हैं कि गुज़िश्ता साल उन्होंने कानून बनाया, वहाँ पर कहा कि भाई मुसलमान जो है ना उम्र से पहले बच्चों की शादियाँ कर दे रहे हैं, और जो है सो क्रैकडाउन हुआ बाज़ाब्ता, और कई लोगों को गिरफ्तार करके उन्होंने जैसे जेलों में बंद कर दिया, और बाद में जैसे अदालत को उसमें मदाखलत करना पड़ा। फिर उसी तरीके से अभी हाल में आपने देखा कि वहाँ पर एक मखसूस इलाके में कहा गया कि सरकारी अराजी है और इस पर इन्होंने कब्ज़ा कर रखा है, और बुलडोज़र वहाँ पे चला दिए गए। 10,000 से ज़ायद लोगों के मकानात को जो है सो वहाँ पे मुनहदिम कर दिया गया, वो बिल्कुल बेसहारा हो गए। जबकि आप जानते हैं कि वो आबादी आज की नहीं है, बल्कि वहाँ पर वो लोग कई जो है ना दहाइयों से वहाँ पे रहते हैं। आज़ादी से पहले से वहाँ पर उनका जो है सो वो वतन रहा है, और उनकी आबादी जो है उनकी जायदादें वहाँ पर मौजूद है। लेकिन आपने देखा कि अभी गुज़िश्ता दिनों पहले कि वहाँ पर किस तरीके, किस बेदर्दी के साथ और किस ज़ालिमाना अंदाज में जो कार्रवाई हुई कि आप देखते हैं कि फायरिंग हो जाती है और 2 लोग उसके अंदर जाँ बहक भी हो जाते हैं। तब आप बताइए कि पूरी तरीके से जो है सो एक ऐसा हरासा करने का माहौल वहाँ पर ये चीफ मिनिस्टर पैदा कर रहे हैं। और मैं समझता हूँ कि ये चीफ मिनिस्टर की ये सारी कोशिशें ये है कि किसी तरीके से यूपी के जो चीफ मिनिस्टर हैं योगी साहब, उनसे मुकाबलाबाजी हो इनकी, या गुजरात से हो। जैसा कि पहले एक ज़माने में गुजरात मॉडल बहुत मशहूर था कि साहब गुजरात में ये हो गया, वो हो गया, और पूरे हिंदुस्तान में हम उसको नाफिज करेंगे। लेकिन आप जानते हैं गुजरात का मॉडल फेल हो गया,
किसी भी लिहाज से अगर आप वहाँ की तरक्की के लिहाज से देखेंगे कि वहाँ के आपके जो सो यानी पर कैपिटा इनकम को आप देखेंगे, फ़ीकस आमदनी को आप देखेंगे, तो आज गुजरात बहुत पीछे हो चुका है। सनतों के मामले में आप देखेंगे तो अब ये नफ़रत का माहौल पैदा करके और लोगों के अंदर जो है ना फ़िरक़ावाराना तनाव पैदा करके ये लोग कंपटीशन कर रहे हैं कि साहब हमारी रियासत में हमने इतने मुसलमानों को तंग कर दिया है। अब आप देखेंगे कि एक लंबी फहरिस्त आपको मिलेगी हेमंत बिस्वा शर्मा की, कि एक तो इन्होंने मदरसों को वहाँ पर मुनहदिम कर दिया, दीनी मदारिस जो वहाँ पर मौजूद थे, कहा कि नहीं साहब यहाँ पर नेपाल के दहशतगर्द आकर बस गए हैं, लिहाजा उनको पकड़ने के लिए हमने जो है ना पूरे मदरसों को आपने मुनहदिम कर दिया। हम बाज़ाब्ता तौर पर इनलाइन कर रहे हैं, उनको जो है बाज़ाब्ता कर रहे हैं, कानून नहीं वहाँ नहीं, ये तो में ला रहे हैं। जो यूपी में उन्होंने दावा किया, आसाम में तो कैसी चीज़ नहीं हुई है। आसाम में इन्होंने कहा कि नहीं दहशतगर्द यहाँ पर हैं, और एक दहशतगर्द वो भी नेपाल से आया हुआ है, उसको पकड़ने के लिए आप जानते हैं कि 3 आलीशान मदरसों की जो इमारतें थी उसको उन्होंने ढा दिया वहाँ पर, और कई बच्चों को वहाँ पे गिरफ्तार कर लिया गया। तो ये जो है ना एक न एक इशू ये पैदा कर रहे हैं वहाँ पर। अब जैसा कि आपने देखा कि एनआरसी का जो शोशा उन्होंने छोड़ा है, कितने वहाँ के हकीकी शहरियों को ले जाकर उन्हें डिटेंशन सेंटर में बंद कर दिया, जबकि उनके पास बहुत सारे कागजात मौजूद थे, दस्तावेजात मौजूद थी, लेकिन इसके बावजूद जिस बेरहमाना अंदाज में कि साहब 70 साल का 80 आदमी है, 80 साल का आदमी है, उसको ले जाकर आप डिटेंशन सेंटर में डाल दिए, कहा कि साहब ये गैर कानूनी तौर पर यहाँ पर आसाम में क़ियाम किया हुआ है। और फिर जब फिटकार पड़ी सुप्रीम कोर्ट की जानिब से, तो फिर आपने देखा कि उस मामले को रोका गया। फिर सीए का मसला आपने लाया वहाँ पर, और जो पार्लियामेंट में कानून मंजूर हुआ सीए का, आप देख रहे हैं कि आप धड़ल्ले से जो है ना वहाँ पर लोगों को शहरियत देते चले गए, जो पाकिस्तान से आए गैर मुस्लिम सिख और आपके जो है सो दूसरे तबकों के लोग, और एक तबके के साथ आपका जुल्म का रवैया है। तो ये जो कानून के 2 पैमाने हो गए हैं। अगर आप लाइसेंस तकसीम कर रहे हैं तो फिर जितनी वहाँ की मुकामी आबादी है, इंडिजीनियस आबादी जिसको आप कह रहे हैं, और जो आप जानते हैं कि ये शहरी हैं, तो फिर उनको भी आप दीजिए, लेकिन आप मखसूस इलाकों के अंदर दे रहे हैं। और फिर इतना बड़ा इल्ज़ाम कि अगर इनको हथियार नहीं दिए जाएंगे तो ये अपनी ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकेंगे। ये बात तो ये सबसे बड़ी तो नाअहली है आपकी। और दूसरी चीज़ ये, एक रियासत का चीफ मिनिस्टर अगर ये कह रहा है कि साहब हम लाइसेंस नहीं देंगे और हथियार से इनको जो मुतल्ला नहीं किया जाएगा तो इनकी ज़िंदगी को ख़तरा होगा, तो फिर आपकी हुकूमत में क्या काम कर रही है। और ये भी सवाल ये हो रहा है कि भाई खुद जो वज़ीर आला हैं वो कुछ ऐसी बातें कर रहे हैं और यानी फ्यूचर के हवाले से कह रहे हैं कि एक्सप्लोसिव हो जाएगा वगैरह वगैरह। तो आखिर क्या हो जाएगा, क्या बोलना चाह रहे हैं, इशारतन किनायतन बहुत सारी चीज़ें हैं। बहरहाल हम आसाम की भी बात करेंगे, उसके बाद फिर SIR के हवाले से भी बात करेंगे, क्योंकि कल का जो दिन है बड़ा अहम है। देखना ये है कि सुप्रीम कोर्ट में समाअत होगी SIR के हवाले से, और इसके साथ साथ पार्लियामेंट का भी जो मानसून सेशन चल रहा है, इस हवाले से भी हम बात करेंगे कि इसमें फिलहाल ऑपरेशन सिंदूर के हवाले से मुबाहिस तो शुरू होंगे, लेकिन SIR के हवाले से क्या होगा उस पर भी हम बात करेंगे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे। सभी का दोबारा खैर मकदम है। बहरहाल हम यहाँ पर ये जानना चाहेंगे डॉक्टर साहब आपसे, क्योंकि कल जो है सुप्रीम कोर्ट में समाअत भी है SIR के मामले पर। अब ये पार्लियामेंट में किस तरह से जाएगा, मतलब जाएगा से मुराद ये है कि उस पर क्या होगी, वाकई जो है अपोजिशन की जानिब से उसी ज़ोर शोर के साथ इस मामले को भी उठाया जा रहा है या उठाया जाएगा आगे। तो मैं आपसे जानना चाहूँगा कि यहीं से अगर हम NRC के हवाले से हमने देखा आसाम में, अब वही शक्ल थोड़ी सी चेंज होते हुए जो है SIR की शक्ल में हमको नज़र आ रही है। बहरहाल मामला तो यानी कोर्ट के ज़ेरे दौरा है। अब आगे सारी चीज़ें इस फैसला जो है कोर्ट का ही होगा। हमारी डॉक्टर साहब मैं जानना चाहूँगा आपसे। नहीं, जैसा कि आपने कहा कि हम इसको सिर्फ ऐसे ये जो नाजुक मसाइल हैं, जो इश्यूज़ हैं, किसी एक रियासत की हद तक हम महदूद नहीं कर सकते। जैसा कि आसाम में जब मसला उठा था, मैं आपको बताऊं कि 1979 में जो मूवमेंट चला था गैर मुल्कियों का, वो इसकी तफसीलात आपके सामने बार बार आ चुकी हैं। और जैसा कि मैंने कहा 85 में अकॉर्ड हो चुका था, माहिदा हो चुका था, लेकिन मसला ज़िंदा रखा उन्होंने। और फिर आप देख रहे हैं कि वहाँ पर NRC हुआ। तो जिस वक्त आसाम में NRC हो रहा था, उसी वक्त लोगों को अंदेशी थे कि साहब ये सब तरफ होने वाला है। चुनाचे अब नेक्स्ट मरहला आ गया बिहार का, कि अब आप देखें कि बिहार में नवंबर में इलेक्शन रखते हुए इलेक्शन कमीशन ने वहाँ पर SIR का ऐलान किया कि वहाँ पर एक आगे के साहब स्पेशल आपके रिवीजन होगा, वहाँ पर वोटर लिस्ट पर खुसूसी नजरसानी की जाएगी। अब यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने जो बात कही है वो अजीब व गरीब बात की। उसने कहा कि भाई इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है, दस्तूरी जिम्मेदारी है कि वो वोटर लिस्ट को तैयार करे
اس پر نظر ثانی کرنے کا بھی اس کو اختیار حاصل ہے. لیکن جو وقت کا تعین کیا ہے الیکشن کمیشن نے, یہ سب سے بڑا سوال ہے کہ آپ 3-4 مہینے کے اندر کس طریقے سے کر سکتے ہیں, اور پھر 3-4 مہینے بھی نہیں بلکہ 1 مہینہ صرف, جو تاریخ کل گزر گئی ہے. آپ جانتے ہیں کہ 24 جون کو نوٹیفیکیشن آتا ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے کہ بہار میں SIR کرایا جائے گا, اور 25 کے دن سے وہ کام شروع آیا تھا, 25 جون سے, اور پھر آپ نے 1 مہینہ کا ٹائم رکھا کہ 25 جون سے لے کر آپ 25 جولائی تک ڈیڈ لائن ختم ہو چکی ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کی رپورٹ کے مطابق 66 لاکھ ووٹرز جو ہے نا اپنا نام نہیں لکھا سکے ہیں. اب یہ سوال ہے کہ یہ 66 لاکھ لوگ کیا ڈی ووٹر ہو جائیں گے, کیا ان کو ووٹ کے حق سے آپ محروم کر دیں گے؟ اب یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ صاحب اس میں کچھ لوگ وہ ہیں جو بہار چھوڑ کے جا چکے ہیں, کچھ لوگ وہ ہیں جن کا انتقال ہو چکا ہے, اور کچھ ووٹرز وہ ہیں جن کے نام کہیں ڈبل پر ہے, یعنی 2 جگہ لکھے گئے. یہ سب دعوے جو ہے نا الیکشن کمیشن کی جانب سے آ رہے ہیں, عوام کی جانب سے نہیں آ رہے, کوئی سیاسی پارٹی کی جانب سے نہیں آ رہے. لیکن حقیقت حال یہ ہے کہ 3 کروڑ لوگوں کا جو ہے سو نام نکلنے کا اندیشہ ہے اس وقت. اگر آپ جو ہے نا SIR کو اسی طریقے سے اسی انداز میں اگر وہاں پر جاری رکھیں گے تو 8 کروڑ جو ووٹرز ہیں بہار کے, اس میں سے 3 کروڑ ووٹرز جو ہے نا اپنے دستوری حق سے محروم کر دیے جائیں گے. اور پھر اس پر اتنا ہنگامہ ہو رہا, آپ دیکھیے کہ پارلیمنٹ گزشتہ 3 دن سے نہیں چل سک رہی ہے. پیر سے اس کا اجلاس شروع ہوا ہے, ہر دن مطالبہ کیا جا رہا ہے اپوزیشن کی جانب سے کہ صاحب SIR پر گفتگو ہو, لیکن حکومت اس کے لیے تیار نہیں ہے. تو اس کے معنی یہ ہے کہ حکومت جو ہے نا ہٹ دھرمی کا رویہ اختیار کی بھی ہے, جبکہ آپ جانتے ہیں کہ جمہوریت کی پوری بنیاد رائے دہندوں پر ہے. جمہوریت کی کامیابی کی بنیاد کہ یہ ملک میں جو جمہوریت ہے یہ وزیر اعظم کی طرف سے یا پارلیمنٹ کی طرف سے نہیں ہے, عوام کی طرف سے ہے. کہ عوام کو اگر جب ووٹ ڈالنے کا آپ حق نہیں دیں گے, غیر جانبدار انداز میں الیکشن کمیشن کام نہیں کرے گا, تو پھر جمہوریت تک مذاق بن کر رہ جائے گی. چنانچہ اتنا ہنگامہ ہوا ہے, بائیکاٹ ہو رہا ہے, اور باضابطہ SIR کو جو ہے نا ڈسٹ بن میں ڈال دیا گیا, اس کے باوجود حکومت پر کوئی جو نہیں رنگ رہی ہے. ابھی فوری طور پر مطلب یہ ہو گیا ہے کہ آپریشن سندور, اب اس میں بہت ساری چیزیں چلیں گی, بہت دن اس میں نکال لیے جائیں گے. اب اس کے بعد SIR کے حوالے سے کیا ہوگا؟ کوئی جیسا کہ آپ نے کہا کہ آپ ساری نظریں جا کر ٹکی ہے سپریم کورٹ پر, کہ سپریم کورٹ کی جو سنوائی ہوئی ہے, پہلی سماعت جو ہوئی ہے, اس میں سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن سے کہا کہ بھئی یہ جو درخواستیں آئی ہیں ان درخواستوں کا آپ جواب داخل کریں. اور پھر سپریم کورٹ نے صاف طور پر اس وقت بھی رولنگ دی تھی, کہا تھا کہ بھئی آپ جو ہے نا برتھ سرٹیفکیٹ کو آپ مان رہے ہیں, آپ جو ہے نا میٹرک کے سرٹیفکیٹ کو مانتے ہیں, آپ آدھار کارڈ کو نہیں مان رہے ہیں, آپ ووٹر آئیڈینٹی کارڈ کو جو ہے سو نہیں مانتے ہیں, اور اسی طریقے سے اور دوسرا اور ایک جو ہے آپ کا وہ اس کو آپ راشن کارڈ جو حکومت کی جانب سے جاری کیا تھا اس کو بھی آپ نہیں رکھا ہے. 11 جو ڈاکومنٹس آپ نے رکھے اس کے اندر یہ تینوں چیزیں نکال دی گئی ہے. ایون پاسپورٹ کو بھی کہا ہے کہ ٹریول ڈاکومنٹ ہے, ٹریول ڈاکومنٹ ہے. اب آپ سوال یہ کہ دیکھیے برتھ سرٹیفکیٹ بنتا ہے آدھار کارڈ کی بنیاد پر, آپ کا کاسٹ سرٹیفکیٹ بنتا ہے آدھار کارڈ کی بنیاد پر, بچہ میٹرک میں جاتا ہے آدھار کارڈ کی بنیاد پر, آپ نے اسی کو نکال دیا ہے. اور پھر اس کی جو آپ دلیل دے رہے ہیں, اب آپ جانتے ہیں کہ سپریم کورٹ میں جواب داخل کیا الیکشن کمیشن نے, 88 پیجز کا جواب ہے, وہ 88 پیجز کا, جس پر کل بحث ہونے والی ہے. تو اس میں انہوں نے یہ کہا کہ صاحب آدھار از اونلی فار آئیڈینٹی, کہ آدھار صرف شناخت کے لیے ہے, ناٹ فار سٹیزن شپ, شہریت کے لیے نہیں ہے. سوال یہاں پر یہ کہ سپریم کورٹ نے یہ بات کہی کہ شہریت کا تعین کرنا الیکشن کمیشن کا کام نہیں ہے, یہ کام تو ہوم منسٹری کرے گی کہ کون شہری ہے نہیں ہے. تو یہ آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ شناخت کا معاملہ, دوسری طرف کہہ رہے ہیں کہ صاحب یہ شہریت کے لیے ہم اس کو قبول نہیں کرتے ہیں. تو یہاں الیکشن کمیشن اپنے حدود سے تجاوز کر رہا ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ 25 جون سے جو ایکسرسائز شروع ہوئی, جو مشق شروع ہوئی SIR کے نام سے, آپ نے دعویٰ کیا کہ 90% لوگ جو ہے نا اپنا نام شامل کر چکے ہیں ووٹر لسٹ میں. اور کیسے شامل کرے, آپ نے دیکھا کہ خود سرکاری عہدیدار گھروں پر گئے اور انہوں نے صرف دستخط دے لی لوگوں کی, اور بلینک پیپر داخل کر دیے گئے. اس کو آج تک اپلوڈ نہیں کیا گیا, صرف کہا جا رہا کہ صاحب 99% جو ہے نا ہمارا کام ہو چکا ہے. اب جو باقی رہ گئے ہیں وہ یا تو انتقال کر گئے ہیں یا نقل مقامی کر چکے ہیں, یا پھر جو ہے سو ان کا نام کسی اور جگہ پر آ چکا ہے. تو یہ سب سے بڑا سوال ہے کہ جو ڈاکومنٹ ضروری ہے اس کو آپ لینے سے انکار کر رہے ہیں. دوسری چیز, پوری ایکسرسائز کے اندر, پوری یہ سروے کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی شفافیت نام کی چیز نہیں ہے, یعنی کوئی جواب دہی کا تصور نہیں ہے. ایک انیومریٹر کو جو شمار کنندہ ہے اس کو چند کاغذوں کا بنڈل دے دیا گیا ہے اور کہا گیا کہ بس جاؤ آپ یہ ایریا کے اندر ہی کام کرو. تو یہ کیسے صورتحال, اس پر کوئی اعلیٰ عہدیدار نہیں کہ بھائی چیک ہو رہا نہیں ہو رہا, ری چیک کرنے کا جو معاملہ ہے. کہا جا رہا ہے کہ صاحب اب 1 اگست کو لسٹ آ جائے گی. اب جب لسٹ آ جائے گی اور وہ جو 3 کروڑ لوگ جن کے نام نہیں ہے اس کے اندر, ان کا فیوچر کیا ہوگا؟
اب جیسے اجیت انجم کی بات اگر دیکھیں تو انہوں نے ساری چیزیں سامنے لائی تھی کہ بھائی جس میں کچھ برابر سے لکھا ہوا نہیں ہے، مطلب یہ اب کس طرح سے یعنی نام دیکھ کر کیا کسی کو جو ہے ووٹر آئی ڈی جاری کر دیا جائے گا یا پھر نام دیکھ کر جو ہے ریجیکٹ کر دیا جائے گا؟ کوئی ڈاکومنٹس بھی نہیں لے لیا گیا، یہی زمینی ایف آئی آر کر دیا گیا۔ دیکھیے یہی زمینی حقیقت یہی ہے کہ صاحب نام اگر وہاں پر نریش کمار کا رہے گا وہ ایکسیپٹ کر لیا جائے گا، عبد الرحمان نام ہے اس کو ڈسٹ بن میں ڈال دیا جائے گا۔ تو اس طریقے سے آپ جانیں گے جائے گا کہ یہ آپ گمان پیدا کر رہے ہیں۔ نہیں اجیت انجم پر جو ہے ایف آئی آر کر دیا گیا، کیوں کس طرح سے جو ہے نہیں اجیت انجم نے بتایا نا کہ بھائی ایک صحافی کا کام ہے سوال کرنا، انہوں نے سوال کیا سرکاری عہدیداروں سے کہ بھائی آپ کو جو ذمہ داری دی گئی آپ کیسے نبھا رہے ہیں اس کو، یہ تو پوچھ سکتا نا کوئی بھی صحافی۔ اب اس پر آپ نے ایف آئی آر کر دیا اس پر۔ اگر آپ کو ایسا ہی اگر کرنا تھا تو بند کمرے میں آپ کر لینا تھا یہ کام، اس کو عوام میں نہیں لانا چاہیے تھا۔ لیکن آپ ایک طرف تو ڈھنڈورا پیٹ رہے ہیں کہ صاحب ہم بالکل ایگزیکٹلی قانون کے مطابق کام کر رہے ہیں، الیکشن کمیشن اپنی دستوری ذمہ داری کو نبھا رہا ہے، اور دوسری طرف آپ عوام کے جو خدشات ہیں، سیاسی پارٹیوں کے جو اندیشے ہیں اس کو آپ دور کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ آپ جو ہے نا صفائی کے ساتھ یہ بتا سکتے ہیں کہ صاحب ایک مہینے کے اندر یہ کام کیسے ہو سکتا، مجھے بتائیے۔ آپ پوری ریاست کا آپ سروے کی بات کر رہے ہیں، نظر ثانی کی بات کر رہے ہیں، اور نظر ثانی میں تو اور زیادہ آپ کو جو ہے تو طرف آپ شرط جو ہے سخت لگا چکے ہیں، دوسری طرف آپ وہ اس کی تکمیل کی بھی بات کر رہے ہیں، تو کیسے ہو گیا یہ سوال؟ جی بالکل، اب تکمیل کا دعویٰ بھی کر رہے ہیں آپ، جبکہ عملاً ناممکن بات ہے۔ دیکھیے بہار کے اندر اتنا انفراسٹرکچر نہیں ہے کہ آپ جو ہے نا کروڑوں لوگوں کے نام 30 دن کے اندر شامل کر دیں۔ اب عوام کو گمراہ کیا جا رہا ہے، کہا جا رہا ہے کہ نہیں بڑی اطمینان کے ساتھ یہ کام ہو گیا ہے، جنگی خطوط پر یہ کام کیا گیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ ایک گھر میں کم از کم 4 سے 5 افراد ہوتے ہیں جی۔ اگر کوئی بڑا فلیٹ ہے اور اس کے اندر 10-15 فلیٹس اگر موجود ہے تو لازمی چیز وہ ایک دن بلکہ 2 دن اس میں نکل جاتے ہیں کسی انیمیٹر کے۔ لیکن یہاں تو صورتحال ہے کہ بس لیتے چلے جا رہے ہیں آپ فارم، اور اس کا کوئی ریکارڈ آپ کے پاس نہیں ہے، تفصیلات کوئی نہیں لی جا رہی ہے۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ صرف لوگوں کو بتانے کے لیے کام کیا جا رہا ہے۔ اصل جو حکومت کا ایجنڈا ہے جس پر سیاسی پارٹیوں نے اپنا جو ہے نا اس پہ احتجاج درج کرا وہ یہ ہے کہ ایس آئی آر کے نام پر دلتوں کو، کمزور طبقات کو، خواتین کو، اور خاص طور پر مسلمانوں کو ووٹر لسٹ میں سے نکال دیا جائے۔ یہ طبقے نشانہ ہے، یہ طبقے نشانہ پارٹیاں جو کہہ رہی ہیں، حقیقت نہیں ٹھیک ہے، اتنا آپ کہنے کے بعد اسی طرح کا موقف آپ کا ہم نے ای وی ایم مشینوں کے حوالے سے بھی دیکھا۔ آپ کافی ہنگامہ آرائی کرتے ہیں، کافی اپوز کرتے ہیں، اور اس حوالے سے شواہد دینے کی کوشش کرتے ہیں، ایلیگیشنز لگاتے ہیں اور کچھ رپورٹس پیش کرتے ہیں، خوب ہنگامہ ہوتا ہے۔ لیکن اس کے بعد پھر الیکشنز کی جیسے ہی باری آتی ہے تو پھر آپ الیکشن میں جو ہے ٹھہر جاتے ہیں، تو پھر اس سے حل کیسے ہوگا؟ جیسے تیجسوی یادو نے کہا تھا کہ بائیکاٹ کے حوالے سے، تو کیا اتنی ہمت سب میں ہے وہ کریں گے؟ اگر واقعی جو ہے سرکار یا الیکشن کمیشن پر آپ کا اعتراض ہے تو آپ ایک بڑا قدم اٹھا کر بتائیں، مطلب اگر آپ اس طرح کے دعوے کر رہے ہیں تو یہ درمیان میں لوگوں کو کیوں رکھا جاتا ہے؟ دیکھیں تیجسوی یادو ہی نہیں بلکہ راہل گاندھی نے بھی کہا، راہل گاندھی الیکشن میں حصہ نہیں لیں گے، انہوں نے کہا کہ ہم اس پر غور کر رہے ہیں۔ اچھا، کہ ہم اس پر غور کر رہے ہیں کہ اگر الیکشن کمیشن ہمارے ڈیمانڈز کو قبول نہیں کرتا ہے اور ہم جس طریقے سے چاہتے ہیں اس طریقے پر ایس آئی آر نہیں ہوتا ہے تو لازمی چیز ہم اس بات پر بھی غور کریں گے۔ ایک آلٹرنیٹو کی بات کی انہوں نے، بائیکاٹ تو نہیں بلکہ انہوں نے کہا کہ ہم غور کریں کہ ہو سکتا ہے کہ ہم بائیکاٹ کر دیں۔ تو لازمی چیز ہے کہ اگر آپ صرف دھاندلی کی بنیاد پہ الیکشن کر رہے ہیں تو پھر یہ سیاسی پارٹیاں سوچنے پر مجبور ہے کہ اس الیکشن میں حصہ لینے سے کیا فائدہ ہے۔ آپ جیسا کہ کشمیر کو یاد کیجیے، آپ سیاسی پارٹیاں، اپوزیشن پارٹیاں واقعی ایک ایسا راستہ اپنا ہے جس کے ذریعے کچھ اثر ہو، اگر نہیں تو صرف اور صرف ہنگامہ ہوگا، مطلب پارلیمنٹ میں صرف ہنگامہ ہوگا، آپ کا بھی جو ہے ایک پریزنٹیشن ہو جائے گا کہ ہاں آپ نے بھی اپوز کیا ہے، لیکن فائدہ اگر کچھ نہیں ہوتا ہے، آپ کے پاس کوئی حل نہیں ہے۔ کیا جمہوری ملک میں ہمارے پاس کوئی حل نہیں ہے؟ مطلب ایسے ہی جو چاہے کرتا رہے، جس کے ہاتھ میں لاٹھی ہو۔ اس میں یہ مسئلہ جیسا کہ ہم نے کہا کہ بھئی یہ مسئلہ اب سپریم کورٹ پہنچ چکا ہے، اور بس سپریم کورٹ نے 12 گھنٹے انتظار کر لیں، دیکھیں گے بھئی سپریم کورٹ کی کیا رولنگ آتی ہے۔ سپریم کورٹ تو اس عمل کو نہیں روکے گا، کیونکہ پہلی بات انہوں نے کہہ دی ہے، گزشتہ 18 جولائی کو جو پہلی سماعت ہوئی انہوں نے کہا کہ بھئی آپ اپنے کام کو جاری رکھیے، ایس آئی آر کے کام کو جاری رکھیے، ہم اس کو روکنے کی حق میں نہیں ہیں۔ لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ انہوں نے ایک لفظ استعمال کیا کہ انصاف کی بنیاد پر، کہ لوگوں کا اندر انسانی ہمدردی بھی ایک چیز ہوتی ہے۔
بھائی ایک شخص ہے اس کے پاس اگر کوئی ایسا سرٹیفکیٹ نہیں ہے جو جیسے الیکشن کمیشن مطالبہ کرتا ہے دوسرے سرٹیفکیٹ کو آپ لے لیجئے. جیسا کہ اگر کوئی شخص میٹرک کا سرٹیفکیٹ نہیں ہے انہیں میٹرک کامیاب نہیں ہے تو لازمی چیز ہے کہ اگر اس کے پاس آدھار کارڈ ہے تو اس کو آپ قبول کر لیجئے. الیکشن کمیشن کا جو کارڈ ہے جو آپ نے خود جاری کیا اس کو آپ لے لیجئے. تو جمہوریت جو چلتی ہے وہ اعتماد سے چلتی ہے, قانون کے ذریعے سے نہیں. آپ ضابطے بنا لیں گے, اگر ان ضابطوں کی بنیاد پر اگر آپ چلیں گے تو لازمی چیز ہے کہ الیکشن کے اندر کئی لاکھ لوگ جو ہے نا ووٹوں سے محروم ہو جائیں گے. تو ضابطوں کو بجائے آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ ہمارے شہری کس حد تک اپنے ووٹ کا استعمال کر سکتے ہیں. آپ آج تک کی تاریخ ہم کو یہ بتاتی ہے کہ الیکشن کمیشن کا کام یہ ہے کہ وہ لوگوں میں ووٹ ڈالنے کا جذبہ پیدا کرے, ان کے اندر وہ شعور بیدار کرے کہ بھائی اصل آپ ہیں, اصل مقتدر اعلیٰ آپ ہیں, آپ کے ہاتھ میں اختیار ہے. بی جے پی ترجمان جتنے ہیں جو ڈیبیٹس میں حصہ لے رہے ہیں وہ اس سوال کا جواب یہ دے رہے ہیں, تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھارتی ہیں ان کو دیا جائے گا نا, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو بھارتی نہیں ہیں ان کو بھی دے دیں گے کیا؟ نہیں, ہم نہیں بول رہے, ہم نے کبھی نہیں کہا کہ کسی غیر ملکی کو باشندے کو آپ جیسے ووٹ کا حق دیجئے, آپ بھارتی کو دیجئے, لیکن بھارتی کو تعین کرنے کا پیمانہ کیا ہے آپ کے پاس؟ میں نے ایک ڈیٹ آپ کے سامنے آسام کے حوالے سے رکھی. بہار میں تو ایسا مسئلہ نہیں ہے, بہار میں تو جتنے لوگ پیدا ہوئے سب بہار کے شہری کہلائیں گے, ہندوستان کے شہری کہلائیں گے. اور اگر آپ نے 2003 میں جب وہاں پر ایک ووٹر لسٹ بن چکی تھی تو ایسی کیا غرض پڑ گئی کہ آپ کو 22 سال کے اندر آپ وہاں پر خصوصی نظر ثانی کا اعلان کر رہے ہیں, جبکہ 2003 کی بنیاد پر آپ نے وہاں اسمبلی کا الیکشن کرایا, 2024 کا الیکشن وہاں پر ہوا, ملک کی پارلیمنٹ میں آسام کے نمائندے آئے وہاں سے, تو کیا یہ سب غیر آئینی تھے؟ غیر قانونی طور پر ان کا انتخاب ہوا؟ یہ سب سے بڑا سوال ہے. ایک لسٹ آپ نے جب تیار کر دی تھی 2003 کے اندر, اور اس کے بعد اس لسٹ کی بنیاد پر الیکشن ہو چکے ہیں. جب ایک مرتبہ الیکشن میں ایک شخص ووٹ ڈال چکا ہے, قانون کیا کہہ رہا ہے؟ قانون یہ کہہ رہا ہے کہ صاحب ایک شخص نے اگر ووٹ ڈال دیا ایک مرتبہ, اب وہ شہری ہے وہاں کا, اس کو آپ اس شخص سے نہیں روک سکتے ہیں. اب یہ آپ جو سروے کریں خصوصی سروے, اب آپ یہ دعوے کر رہے ہیں یا جھوٹے دعوے کر رہے ہیں کہ صاحب انہوں نے غلط طور پہ اپنے نام لکھا دیے, یہ بنگلہ دیش کے ہیں, یہ فلاں ملک کے ہیں. تو یہ صورتحال, اب آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ بہار کو جو بارڈر ہے اور بنگلہ دیش ہے یا کوئی اور ملک ہے, مجھے بتائیے آپ, سمجھے نا. تو وہاں پر اس ملک کا نیپال کا معاملہ ہے, اب مجھے بتائیے آپ کہ نیپال کا مسئلہ نہیں اٹھا. آپ یہ کیوں نہیں کہہ رہے کہ صاحب نیپال سے لوگ آ گئے یہاں پر؟ نیپال کے مسئلے کو اٹھانے کے بجائے بنگلہ دیش کے مسئلے کو اٹھا رہے ہیں, جبکہ بنگلہ دیش کے لوگ وہاں پہ نہیں ہیں. جتنے تھے آپ دیکھیے کب تک رہیں گے مظالم سہتے ہوئے. میں نے آپ سے کہا کہ 1980 سے یہ مسئلہ چل رہا ہے وہاں پہ غیر ملکیوں کا, تو کوئی بھی شخص جو ہے نا خوف کے عالم میں زندگی بسر نہیں کرنا چاہتا ہے. یہ سارے لوگ وہاں سے جا چکے ہیں. ممتا بنرجی کے کئی مرتبہ بیانات آ چکے ہیں. صاحب یہ جو گھسپٹیے کا لفظ ہے بنگلہ دیشیوں کے تعلق سے, یہ بی جے پی کا ایک سیاسی ہتھیار ہے, یہ اس کو استعمال کرتی ہے. تو میرا سوال اب یہاں پر یہی ہے کہ آپ بہار میں بنگلہ دیش کی تو بات کریں, آپ نیپال کی بات کیوں نہیں کرتے ہیں؟ آپ نیپال سے کتنے لوگ آ گئے وہاں پہ بہار میں؟ آپ دیکھیں گے کہ وہاں پر جتنے لیول کے جو چھوٹے موٹے کام ہیں وہ سب نیپالی لوگ کرتے ہیں, اور اس کا کوئی بارڈر بھی نہیں ہے, روزانہ جو ہے سو آمد و رفت ہوتی رہتی وہاں پر. تو جس ملک سے آپ کی دوستی ہے اس کے شہریوں کا آپ الگ کریں گے, اور جس ملک سے آپ کی جو ہے نا انبن ہے, آپ غیر ضروری کے طور پر یہاں کے شہریوں کو اس ملک کا نام لے کر آپ بدنام کرتے ہیں, تو ہم سمجھتے ہیں کہ بالکل غلط بات ہے. تو ڈاکٹر صاحب اب سارا دار و مدار یعنی اب سپریم کورٹ کی سنوائی کے حوالے سے ہے, اور کیا اس کے بعد یعنی جس طرح سے نہ صرف بہار بلکہ ملک کے دیگر ریاستوں میں بھی ایس آئی آر کو جو ہے متعارف کرنے کا ایک منصوبہ ہے بتایا جا رہا ہے, تو کیا سپریم کورٹ کے فیصلے پر جو ہے اس کی بنیاد ہوگی اور کیا امید کی جا سکتی ہے؟ بہرحال سپریم کورٹ کے بہت سارے فیصلے سابق میں ہیں جو بڑے ہی مطلب انصاف کے پیمانوں پر پورے کھڑے اترے ہیں, تو پوری امید جو ہے یہاں کی جو دوسری بڑی آبادی ہے رکھتی ہے کہ واقعی سپریم کورٹ کی جانب سے ایسا فیصلہ ہوگا کہ یہ جو الجھن ہے ختم ہو جائے گی. نہیں دیکھیے, سپریم کورٹ جو بھی کہے گی وہ قانون کے دائرے میں کہے گی. جیسا کہ اس نے کہا کہ الیکشن کمیشن کا کام ہے کہ ووٹر لسٹ کو تیار کرے, اس پہ کسی کو اختلاف نہیں ہے, اور جو ہے نا الیکشن منصفانہ انداز میں کرائے. لیکن جیسا کہ ہم نے آغاز گفتگو میں کہا کہ ٹائمنگ کا بہت بڑا سوال یہاں پر آ جاتا ہے, اور یہ سوال آپ کو معلوم ہے کہ ہمارے آندھرا پردیش کے چیف منسٹر نے بھی اٹھایا ہے. الیکشن کمیشن کو باضابطہ انہوں نے تحریری طور پر لکھ کر دیا ہے, جبکہ تیلگو دیشم پارٹی این ڈی اے کا حصہ ہے, اور ایسا مضبوط بازو ہے کہ اگر وہ بازو ہٹ جائے تو حکومت گر سکتی ہے.
لیکن چندرابابو نائیڈو نے بھی محسوس کیا ہے کہ اب پانی سر سے اونچا ہو چکا ہے, اس کی جو ہے نا کہیں جو ہے اس کی مخالفت ہونی چاہیے. چنانچہ انہوں نے باضابطہ الیکشن کمیشن کو لیٹر دیا اور کہا کہ اگر آپ کوئی بھی اسپیشل آپ کراتے ہیں, SIR کراتے ہیں, تو آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہاں اسمبلی الیکشن کے لیے کتنا وقت باقی ہے. عین الیکشن کے موقع پر آپ کا جو اقدام ہوتا ہے اس سے بڑے اندیشے پیدا ہو جاتے ہیں. پہلی بات انہوں نے یہ کہی. دوسری بات انہوں نے یہی کہی کہ بھئی آپ جو ہے نا ایک مرتبہ جب سروے ہو چکا ہے, لسٹ بن چکی ہے, پھر دوبارہ جو ہے نا اس پر آپ جو ہے اس قسم کا کارروائی آپ کر رہے ہیں, تو یہ چیزوں کو پہلے سے طے کر لینا چاہیے. تو اب خود NDA کی پارٹیاں سوال اٹھا رہی ہیں. کل ہو سکتا ہے کہ بہار کے اندر بہار کے اندر چراغ پاسوان کے بیانات جو آ رہے ہیں, آج بیان ان کا آیا ہے کہ میری سب سے بڑی غلطی یہ تھی کہ میں نتیش کمار کے ساتھ شامل ہو رہا, اور جو ہے نا اور ان کی ناکامیاں میرے سر آ گئی ہیں. تو اب الیکشن کا موقع ہے, ہو سکتا ہے کہ چراغ پاسوان کی پارٹی جو ہے وہ بھی کہے کہ صاحب ہم SIR کے تائید میں نہیں ہے. نہیں, وہ ان سے تو قطعی امید نہیں ہے ڈاکٹر صاحب. ہاں البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ نتیش کمار کے انسٹیڈ وہ کچھ کام کر رہے ہیں جی, تاکہ جو ہے نتیش کمار بھی آگے جو ہے بہرحال کیا BJP کے جو ایکٹیویٹیز رہے ہیں, BJP کی جو سرگرمیاں رہی ہیں مہاراشٹرا, اس کا جو ہے ہمارے نظروں کے سامنے ہے کیا حال انہوں نے کیا ہے, جنہوں نے بھی ان سے ہاتھ ملایا. میں جاننا چاہوں گا کہ اب عدالت عظمیٰ نے اس کو مکمل طور پر ایسی ہدایت بھی نہیں دی کہ بھائی ابھی آپ قبول کر لیں, ابھی جو کچھ بھی ہے, جو بھی آپ کو جو ہے جیسے آدھار کارڈ کی بات ہے, نہیں کہا ہے ابھی. جی جی بالکل. اگلے الیکشن میں بھی ہو سکتا تھا ایسا, آدھار کارڈ اس وقت تک آپ جو ہے ساری چیزیں جو ہے ساری سیٹ اپ ہو جائے, لوگوں کو سہولت مل جائے. تو سوال یہ ہے کہ یہ معاملہ چلے گا, کیا امید کر سکتے ہیں؟ نہیں, یہ بات تو بالکل طے ہے کہ جیسے کہ آپ نے بھی کہا اور میں نے بھی کہا کہ یہ مسئلہ صرف آسام یا بہار تک رکنے والا نہیں ہے. ہر ریاست میں جو ہے نا یہ مرحلہ آنے والا ہے. ہر جگہ NRC کے نام پر یا SIR کے نام پر بہرحال کوشش یہ کی جائے گی کہ وہ طبقے جو ہے نا سنگھ پریوار کے نظریات سے میل نہیں کھاتے ہیں اور جو نہیں چاہتے ہیں کہ اس ملک میں کوئی نفرتی سیاست کا ماحول چلے, تو ایسے ووٹرز کو ڈی ووٹر کر دیا جائے. BJP کی نظریات سے مخالفت کرنے والے یا BJP کو اندازہ ہو جائے کہ فلاں طبقے ہم کو ووٹ نہیں دے رہے ہیں, لہٰذا ان کو ہی جو ہے نا شہریت کے حق سے محروم کر دیا جائے. چنانچہ اب آپ دیکھیں گے کہ بہار کے بعد یہ صورتحال ویسٹ بنگال میں پیدا ہوگی, وہاں ٹکراؤ بھی ہوگا. اور جیسا کہ ممتا بنرجی بار بار کہہ رہی ہیں کہ صاحب یہ جو کچھ بھی کیا جا رہا ہے بہرحال BJP اپنے فائدے کے لیے کر رہی ہے. بہار میں ایک فیکٹر یہ ہے کہ وہاں پر اب BJP کو اور نتیش کمار کو بھی یقین ہو چکا کہ ہم الیکشن ہار رہے ہیں, اور الیکشن میں ہارنے کی وجہ سے, اس کے خوف کی وجہ سے بھی انہوں نے اس قسم کے جارحانہ اقدامات کیے ہیں. کیونکہ سارے رپورٹس آپ دیکھ لیجئے, ان سارے رپورٹس میں یہ بات بیان کی جا رہی ہے کہ صاحب نتیش کمار صاحب اب ذہنی طور پر, جسمانی طور پر وزارت اعلیٰ کے عہدے پر فائز رہنے کے قابل نہیں ہے. خود ان کے پارٹی کے ایک ذمہ دار نے باضابطہ پریس میں بیان دیا ہے کہ بھئی ان میں بھولنے کی عادت ہو گئی ہے, وہ کسی چیز کو سمجھ نہیں رہے ہیں, بہتر یہ ہے کہ وہ جو ہے سو گدی چھوڑ دیں. اب اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے کہ ہمارے RSS کے سرسنچالک موہن بھاگوت صاحب نے بھی اشارتاً بات کہی ہے, کہا کہ صاحب جس کی عمر 75 سال ہو جائے بہرحال اس کو سیاست سے سبکدوش ہو جانا چاہیے. تو یہ جو ساری گڑبڑ چل رہی ہے, مودی جی کی کیا ہے بھی دیکھنا پڑے گا. جی تو ہم تو اب مودی جی اس پہ کوئی تبصرہ انہوں نے نہیں کیا ہے, لیکن موہن بھاگوت نے بہرحال ایک جو ہے نا لائن کھینچ دی ہے. اور لازمی چیز ہے کہ RSS آپ جانتے ہیں کہ ریموٹ کنٹرول ہے BJP کا, پوری حکومت کا جو ہے نا ان کے پاس ریموٹ کنٹرول ہے. اور لازمی چیز ہے کہ RSS کے سربراہ اگر ایک بات کہتے ہیں تو بڑی سوچ سمجھ کر وہ بات کہتے ہیں, ایسی بات نہیں کہ جو ہوا میں اڑا دی جائے. تو لازمی چیز ہے کہ یہ سوال نہ اٹھے. اب آپ نے دیکھا کہ نائب صدر جمہوریہ جگدیش دھنکر صاحب, جو میں کہہ سکتا ہوں, میں کیا ساری سیاسی پارٹیاں اپوزیشن پارٹیاں کہہ رہی ہیں, اور غیر جانبدار صحافی بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے نائب صدر جمہوریہ سے زیادہ BJP کے ترجمان کی حیثیت سے کام کیا. اب آپ بتائیے کہ انتہا یہ ہے کہ وزیر اعظم آتے ہیں تو نائب صدر جمہوریہ کھڑے رہ کر ان کو نمستے کرتے ہیں, جبکہ یہ نمستے کرنے کا الگ چیز ہے, سلام کرنے کا الگ چیز, ادب احترام اپنی جگہ پر, لیکن عہدہ جو ہے وہ اس عہدے کا احترام یہ ہے کہ صاحب ہمارے پاس پہلے صدر جمہوریہ ہے, اس کے بعد نائب صدر جمہوریہ ہے, اس کے بعد وزیر اعظم ہے. لیکن انہوں نے اس کا بھی خیال نہیں رکھا. جہاں وزیر اعظم آ رہے تو نائب صدر جمہوریہ خود کھڑے ہو جا رہے ہیں اور ان کا جو ہے نا پوری طریقے سے استقبال کیا جا رہا ہے. اور پھر اسی طریقے سے آپ نے دیکھا کہ پارلیمنٹ میں راجیہ سبھا کو جس انداز میں انہوں نے چلایا کہ خود ان کے خلاف میں اپوزیشن پارٹیوں نے
अदम एतमाद की तहरीक पेश की थी, लेकिन किस यानी बेदर्दी के साथ उनको जो है सो हटाया गया। अब कहा उन्होंने कि साहब मैं सेहत की बुनियाद पर हट रहा हूँ, लेकिन कोई भी साहिब समझ इनके इस दलील को मानने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि इतना एक्टिव आदमी, इतने इंटरव्यूज़ देने वाला, इतने जो है ना तकारीर सेमिनार में करने वाला ये शख्स जो है सो कैसे जो है सो इतना अचानक बीमार हो सकता है। तो ये सब दरून खाना जो जंग है, उस सारी चीज़ों का जवाब को, उन सारे सवालों को ख़त्म करने के लिए ये जो है SIR का हवा खड़ा किया गया। और दूसरी तरफ मुल्क के जो नौजवान हैं, बेरोज़गारी पर सवाल उठ सकता है, लोगों के रोज़गार पे बात हो सकती है, लॉ एंड ऑर्डर का मसला हो सकता है, कितनी ख़वातीन की इस्मतें इस मुल्क में लुट रही है। आप देख रहे हैं कितने किसान जो है ना ख़ुदकुशी कर रहे हैं, कितनी रियासतों को जो है सो उनका फंड्स नहीं मिल रहा है। ये वो हसास मौज़ूआत है, इस पर अब आवाम नहीं सोच रही है। हमारे और आपका डिबेट का उन्वान जो है ना असम बन गया है, बिहार बन गया है, लेकिन हम जो है ना कभी इस पर गौर करने के लिए हमारे पास वक्त नहीं रहा कि हमारा जो नौजवान है 25-30 साल तक जो डिग्री तालीम हासिल कर रहा है, उसके बाद वो दर बदर की ठोकरें खा रहा है, उसको जो है सो कोई नौकरी नहीं मिल रही है। प्राइवेटाइजेशन इतना आम कर दिया गया कि आप देख रहे हैं कि सरकारी मुलाजिमत तक महज ख्वाब बनकर रह गई है। फिर उसी तरीके से दस्तूरी इदारे जो हैं, उन दस्तूरी इदारों की में शफाफियत ख़त्म हो चुकी है, इस पर कोई सवाल करने वाला नहीं है। सहाफ़ी जो है ना आज घुट घुट कर जी रहा है, कोई जो है ना अपने तौर पर कोई बात को बयान नहीं कर सकता है। यूनिवर्सिटियों के अंदर आप जानते हैं कि जिस तरीके के क़वानीन ला दिए गए हैं, अब वहाँ पर कोई जो है ना कोई शोबा आज़ादी के साथ काम करने के लिए तैयार नहीं है। तो ये जो हकीकी इशूज़ हैं, ये सारे हकीकी इशूज़ को जो है सो नॉन इशू बना दिया गया है, और जो नॉन इशूज़ हैं उसको इशूज़ बना दिया गया है। अब हम इसी में उलझे हुए हैं। तो अब आप देखेंगे कि बिहार में होगा मामला, बिहार के बाद दीगर रियासतों में भी आएगी ये बात। वक्त कम है, मैं ये कहना चाह रहा हूँ और मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूँ कि सिर्फ बिहार तक या आसाम तक ये मसला नहीं है, SIR का मसला ये पूरी रियासतों में इसको लागू किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन को एक सियासी हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। अब कोशिश ये हमको करनी चाहिए कि भाई इलेक्शन कमीशन पर इतना दबाव डाला जाए कि या तो वो कानून और दस्तूर के मुताबिक काम करे, या फिर वो अपने घर को चले जाए। चेयरमैन साहब, उसके जो सदरनशीन है यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर, दीगर कमिश्नर्स, उन पर सियासी पार्टियों का इतना दबाव पड़े कि वो जो है ना या तो कानून के मुताबिक काम करे, या फिर वो जो है ना फैसला कर लें कि भाई वो किस तरीके से जो है सो अपना काम कर सकते हैं। नहीं हो रहा है ये, मतलब सिर्फ ये जुबानी बात हो रही है, और अपोजिशन को भी हम यही देख रहे हैं। मुख्तलिफ मामलात में अगर हम देखें, हसास से हसास जो है मामलात, बिलखुसूस जो अक़लियतों से मुताल्लिक़ा है, जबकि ये तो अक़लियतों के अलावा उनका खुद का भी अगर देखें तो वोट बैंक है। अगर वो जो है माइनस होता है तो उनको सोचना चाहिए, अगर वो इसमें भी कोई पायदार कोई ऐसा जो है एक रास्ता नहीं अपनाते हैं, और वही जो जमहूरी तरीके से जो है एजुटेशन या फिर जिस तरह से भी कर सकते हैं, अगर वो नहीं करते, सिर्फ और सिर्फ हंगामा आ रही होती है थोड़े वक्त के लिए, और फिर मामला जो है उसको भुला दिया जाता है, तो फिर वही होगा कि आप हर चीज़ को जो है एक्सेप्ट करेंगे। EVM के हवाले से भी बहुत आपने किया था, दूसरी चीज़ों के हवाले से भी आपने बहुत किया था, लेकिन क्या है, आप इलेक्शंस में हिस्सा ले रहे हैं, उसी EVM से आपको जो है चुना भी जा रहा है, रिजेक्ट भी किया जा रहा है, आप कबूल कर रहे हैं, और फिर उसके बाद मामला जो है अदालत में जाता है, और अदालत का जो फैसला होगा वो कबूल करना ही पड़ेगा। और वही हो रहा है, चाहे वो अक़लियतें हों, चाहे वो बिहार की हद तक तो आप देखेंगे कि कांग्रेस ने वहाँ पर एक अपना एहतजाज किया बड़ा पैमाने पर, कम्युनिस्ट पार्टियों की जानिब से भी हुआ है। मैं एक बात आपसे बहुत साफ करना चाहूँगा कि ये खास तौर पे बिहार में हमारे वज़ीर आज़म 17 सितंबर को जो है 1950 17 सितंबर में जो है वो पैदा हुए, और अब जो है 17 सितंबर को 75 बरस के हो जाएंगे मुकम्मल। जी बहरहाल हमारी नेक ख्वाहिशात है वज़ीर आज़म के साथ। अब मोहन भागवत क्या बोल रहे हैं, परमात्मा उनको जो है ना अच्छी सेहत के साथ रखे। समझे ना आप, हमारा जो गुफ्तगू है वो सियासी मसाइल पर है, हम शख्सी पे नहीं जाते हैं। हम कहेंगे कि भाई बात यहीं से दराज़ी उम्र उनकी हो, नहीं 75 बरस के बाद जो हम आइंदा गुफ्तगू करेंगे, नहीं होना चाहिए, अलग प्रोग्राम में करेंगे बिल्कुल आइंदा, क्योंकि वक्त कम है और हम नहीं चाहते हैं कि वज़ीर आज़म का जो ओहदा है, एक बड़ा ओहदा है, हम उसका एहतराम भी करते हैं। और लाजमी चीज़ है कि शख्सियत अलग होती है, ओहदा अलग होता है, आइनी ओहदा है। हम ये चाहते हैं कि वज़ीर आज़म जो है ना, जो उनकी दस्तूरी जिम्मेदारियाँ वो जिम्मेदारियाँ निभाएं, बस ख़त्म। वो रहें ना रहें ये हमारा सवाल नहीं है, जब तक भी रहें, यानी सियासत में रहने के वो जब तक भी रहें वो पार्टी उनकी तय कर लेगी, क्योंकि कानून के अंदर, दस्तूर के अंदर ऐसी कोई रुकावट नहीं है। ये बात याद रखिए, दस्तूर ने नहीं कहा कि साहब 75 साल के बाद आप वज़ीर आज़म में रह सकते हैं, ये बात नहीं है। तो ये उनकी पार्टी का फैसला है, वो पार्टी चाहेगी तो रखेगी, नहीं रखेगी। लेकिन हमारा ये कहना है कि जब तक रहें वो अपने इस नारे को अमली शक्ल दे जो उन्होंने कहा था कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास।
یہ 3 نعروں کا اگر عملی شکل دیں گے تو لازمی چیز ہے کہ ان کا نام بھی تاریخ میں روشن ہوگا، اور اگر یہ جملے بازی میں گزار دیں گے تو لازمی چیز ہے کہ پھر یہی کہا جائے گا کہ صاحب انہوں نے جھوٹ کی بنیاد پر اور پروپیگنڈے کی بنیاد پر جو ہے نا اپنی حکومت چلا لی، لیکن عوام کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہو سکا۔ ٹھیک، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے وقت دیا۔ ناظرین، دیکھنا یہی ہوگا، کل کا دن بھی جو ہے کافی اہم ہے، سپریم کورٹ میں جو سماعت ہوگی SIR کے حوالے سے، تو سپریم کورٹ کی مزید یعنی کیا اس میں جو ہے سماعت ہوگی، کیا تبصرہ ہوگا، اور جو حلف نامہ داخل کیا گیا ہے اس پر کس طرح کی چرچا ہوگی، اور پھر آگے ہم کو جو ہے کیا یعنی واقعی ہم تعین کر سکیں گے اس بات کے حوالے سے کہ SIR پر روک لگے گی جس طرح سے پیش کیا جا رہا ہے، یا پھر یہ معاملہ آگے بڑھے گا۔ اسی کے ساتھ خصوصی پروگرام مباحثہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔